اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایت کے لیے ہمارے چینل ابراہیم امجد کو سبسکرائب کریں۔ ایک صحابیہ ام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک مشکیزے میں گھی ڈال کر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا کرتی تھی۔ ایک روز حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خوش ہو کر جو نگاہ کرم فرمائی تو وہ مشکیزہ گھی کا چشمہ بن گیا۔ ام مالک کو جب بھی گھی کی ضرورت ہوتی اسی مشکیزے سے گھی نکال لیتی۔ ایک روز ام مالک نے اس مشکیزے کو نچوڑ لیا تو ایسا کرنے سے وہ مشکیزہ خشک ہو گیا۔ ام مالک نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ واقعہ عرض کیا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تو نہ نچوڑتی تو گھی ہمیشہ رہتا۔ مسلم شریف صفحہ نمبر 537۔ ہمارے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی چشم رحمت جس پر پڑ جائے وہ چیز ہمیشہ رحمت بن جاتی ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔